अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम है इरफान असगर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। और व्यूअर्स, जिस तरह से आपको साथ साथ डिस्कस कर रहे थे, आपको बता रहे थे कौन सी सूरत हाल कैसे जा रही है। और कल भी हमने खास तौर पे आपको बताया कि इमरान खान साहब पे किस तरह से जो है वो वारंट गिरफ्तारी जारी हो गए थे। लेकिन हमने आपको साथ ये भी बता दिया था कि ये होना कुछ नहीं, ये एक सिचुएशन ऐसी निकलनी नहीं है। और ये जितना वज़न उठाने की कोशिश कर रहे हैं अपने कंधों पे, वज़न वो उठाया जाना नहीं है। और उसी तरह से वही सूरत हाल इख्तियार कर गई और वही बातें हुई, वही चीज़ें हुई कि एंड में आपको पता चला कि वो पुलिस गई वहाँ पे और उसके बाद पुलिस को रिट्रीव करना पड़ा। और उसके बाद पुलिस का वो जो उनका अपना जो इस्लामाबाद का ट्विटर हैंडल है, उस पे उनको ये बात करनी पड़ी, ये बात कहनी पड़ी कि जनाब हम लोग जो है वो सिर्फ ये वजह थी कि इमरान खान साहब ने इस एक केस में अपनी ज़मानत नहीं कराई हुई थी, तो ये सिर्फ ये था कि वो ज़मानत करा लें तो कोई ऐसा मसला नहीं है, हमारा पकड़ने की ऐसी कोई इंटेंशन नहीं थी। जो लोग जो समझ रहे हैं, जो जाली प्रोपेगेंडा हो रहा है, जो चीज़ें हो रही हैं, तो वो उस पे कान ना धरे जाएँ। ये सूरत हाल इस तरह की थी। और ऑब्वियसली एक जो हल्का है प्रॉपर उसका जर्नलिस्ट का जो एक और लॉबी को डिफेंड कर रहा होता है, तो वो उसने वहाँ पे शोर मचाए थे बनी गाला पे। कल इमरान खान साहब थे ही नहीं और वहाँ से फरार हो गए, निकल गए, व्हाटएवर जो भी सारा कुछ था उसमें। तो वो एक कहा जा रहा है कि ये किस किस्म की एक साजिश थी। इस किस्म का प्लान किया गया था कि लोग जो एजिटेशन के लिए आ रहे हैं और लोग जो है बनी गाला के सामने जमा होते जा रहे हैं, तो वो उनको पता चला कि जी इमरान खान साहब तो वहाँ पे हैं ही नहीं, तो इसलिए वो लोग वहाँ पे इकट्ठे ना हो। वहाँ पे इकट्ठे नहीं होंगे तो पुलिस के लिए आसानी होगी कि इस तरह से आराम से वो इमरान खान साहब को वहाँ से पकड़ सकें। और इससे पहले आपको मैं बता चुका था कि ये सिचुएशन जैसे भी होगी, ये इतना है नहीं, ऐसी सिचुएशन हो नहीं सकती कि इमरान खान साहब को पकड़ा जाए। अब आप उसमें ये भी कह लें कि कहाँ कहाँ से टेलीफोन आया, क्या हुआ, क्या सिचुएशन हुई, क्या बना। वो एक लंबी बहस है, वो जितनी बहसें हम करते जाएं वो कम है। लेकिन हम आपको आज कुछ और बताने के लिए यहाँ पे बैठे हैं, और वो जो बात है वो बड़ी इंटरेस्टिंग है, बड़ी ज़बरदस्त है। वो बात ये है कि इमरान खान साहब के लिए अभी कोशिश की जा रही है कि उनको जो आर्टिकल 6 जो है वो लगाया जाए उनके ऊपर। और वो आज वो भी हो गया, और एफआईए को जो है वो टास्क भी दे दिया गया कि इन्वेस्टिगेशन करें इसमें। और ये साइफाई जो सीक्रेसी एक्ट होता है उसके हिसाब से सारा कुछ, ये आर्टिकल 6 जो है वो जाहिर बात है वो मुशर्रफ साहब पे भी लगाया गया था। और उसके बाद क्या इंसानी हकूक की बुनियाद पे खुद ही ट्वीट भी करने पड़ गए थे कि जनाब हम जो है वो आने देना चाहते हैं, मुशर्रफ साहब वापस आ जाए बेशक पाकिस्तान में। आर्टिकल 6 इतना सौखा नहीं है लगाना, और आर्टिकल 6 इतना सौखा नहीं है उसको कैरी करना, उसको बर्दाश्त करना, उसका वज़न उठाना फिर। लेकिन चलें, शौक पूरा करना है वो जिस तरह से कर लें, कोई बात नहीं। पहले भी इस किस्म की चीज़ें होती रही हैं, और उसके बाद फिर आपको थोड़ा सा स्टेप बैक भी करना पड़ता है, चीज़ें सूरत हाल और तरह की इख्तियार हो जाती हैं, चीज़ें अजीब तरफ निकल जाती हैं। लेकिन ये भी बात थी। और उसके बाद एक और इम्पॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट बात जो मैंने आपके साथ करनी थी वो ये थी कि मरीम बीबी जो है अब वो शी इज़ गोइंग टुवर्ड्स पार्ट ऑफ द कैबिनेट। और ये एक बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है। और ये अलार्मिंग सिचुएशन पीटीआई के लिए नहीं है, पीटीआई को फ़र्क नहीं पड़ता, पीटीआई अपने मौज मस्ती में जा रहे हैं। आज भी थोड़ी देर बाद वहाँ पे जलसा है, और वो भी खान साहब वो अपने मौज मस्ती में लगे हुए हैं, वो अपनी जो ट्रैक है उसके ऊपर चल रहे हैं, चीज़ें चल रही हैं उसी तरह से। और मीडिया को भी सारे को लगाया हुआ है कि मीडिया में हर कोई जो है वो पीटीआई के लोगों से पूछ रहा है कि आपने ये बताएं हमें कि आप जो है वो धरना क्यों नहीं दे रहे, और आप सिटिंग का क्या प्लान है, और सारा कुछ है। क्योंकि ये ऐसी सिचुएशन बन चुकी है कि अभी तक जो है वो शेर आए की सिचुएशन में पूरी जो गवर्नमेंट की मशीनरी है वो इस ताक में है, इस सोच में है कि एक्चुअली हो क्या रहा है, ये प्लान क्या कर रहे हैं, ये सोच क्या रहे हैं, इन्होंने कहाँ तक पहुँचना है, क्या करना है। लेकिन अभी तक कुछ समझ आ नहीं पा रही। तो इसलिए मीडिया का भी आप देखें कि जो भी आके जर्नलिस्ट बैठता है किसी भी टेलीविज़न चैनल पे, तो वो हर जर्नलिस्ट, हर बंदा जो है वो उससे पूछ रहा होता है कि जनाब आप बताएं कि आप धरना कब है, धरना कब है। कि कोई चीज़, कोई बात, कोई चीज़, कोई पॉइंट पकड़ा जाए तो जिसको हम आगे लेके चले। लेकिन वो अगले भी बहुत सियाने हैं, वो धरने की अगली गेम पे और अगली सिचुएशन पे पहुंच चुके हुए हैं, और उन्होंने काफ़ी ज़्यादा जो है वो इरिटेट किया हुआ है, काफ़ी ज़्यादा परेशान किया हुआ है इन चीज़ों पे। लेकिन आई विल कम टू द पॉइंट, जो पहले वाला पॉइंट था कि कैबिनेट का हिस्सा जो है मरीम बन रही है। और मैं ये भी आपको पहले बता चुका था कि जैसे ही अभी जो नई सिचुएशन बन रही है, ये मैं इसहाक डार साहब के आने से पहले आपको बता चुका था कि नई सिचुएशन जो बन रही है, अब इसहाक डार साहब आएंगे और वो डिफेक्टिव प्राइम मिनिस्टर होंगे। और वो जो है उस वक्त जो शहबाज शरीफ साहब हैं उनका आहिस्ता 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 जो है
وہ آہستہ آہستہ کہہ لیں یا ایک دم کہہ لیں ان کا جو ہے امپیکٹ ختم ہو جائے گا۔ تو ابھی آپ نے کل کی پریس کانفرنس میں دیکھ لیا جو اگریشن تھا، جو سارا کچھ تھا، اور جتنا وزن جو ہے اسحاق ڈار صاحب اٹھانے کے لیے وہ تیار ہو گئے ہیں، اور اگر آپ کل ان کی تصویر دیکھیں اور سارا کچھ دیکھیں تو آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ یہ 2 دن کے اندر اندر بالکل جو ہے وہ ڈرین آؤٹ ہو گئے ہیں ذہنی طور پہ، آنکھیں باہر یہ ہلکے نکل آئے، سارا کچھ ہو گیا، جو تازگی تھی، جو فریشنس تھی انگلینڈ کی ہواؤں کی، خوبصورت ہواؤں کی، وہ ساری جو ہے وہ فیڈ آؤٹ ہوگی 2 دن کے اندر ہی ان کے چہرے پہ سے۔ تو ابھی جو سچویشن بن رہی ہے وہ سچویشن بہت ٹرکی ہے۔ ٹرکی سچویشن یہ ہے کہ اسحاق ڈار صاحب آبویسلی وہ زیادہ افیکٹو ہو جائیں گے، ساتھ ان کے جو ہے مریم بی بی زیادہ آ جائیں گی، اور یہ ٹولہ جو سارا کچھ تھا یہ سارا آگے آ جائے گا۔ کل کی پریس کانفرنس میں مجھے حیرت ہوئی کہ بیچارے جاوید لطیف صاحب جو شور مچاتے رہے، رپٹ ڈالتے رہے، اتنی بڑی بڑی باتیں کی انہوں نے، لیکن وہ کل پریس کانفرنس میں وہ نہیں تھے۔ رانا ثناء اللہ صاحب تھے، احسن اقبال صاحب تھے، پرویز رشید صاحب تھے، اور اسحاق ڈار صاحب تھے، اور مریم بی بی بائی ہر سیلف واز سٹنگ دیئر۔ تو یہ چیزیں اب آگے کس طرح سے لے کے چلے گی، اور اس میں جو ہے ریزنٹمنٹ کہاں سے آ رہی ہے، ریزنٹمنٹ کس طرح سے آئے گی؟ خاقان نواز صاحب بھی سائڈ پہ ہو گئے، خواجہ آصف صاحب بھی، سب لوگ یہ اب وہاں پہ نظر نہیں آ رہے۔ یہ ایک اور لابی ہے، یہ ایک اور لیگ ہے جو وہاں پہ بیٹھ کے یہ چیزیں کر رہی ہے۔ یہ ایک اب اس سے آپ کو واضح طور پہ نظر آتا ہے کہ اب نون لیگ کے اندر بھی ایک پھوٹ ہے، لیکن صرف نون لیگ کی پھوٹ کی ہم بات نہیں کر رہے، ایک اور پھوٹ بھی ہے۔ وہ پھوٹ یہ ہے کہ جو نواز جو زدائی صاحب میں جو ہے بیمار ہونے کا ایک وہ ایک ایکٹنگ کر رہے ہیں کیا کر رہے ہیں، وہ ظاہر صاحب کا بھی ایک ایشو ہے اس میں، کیونکہ ہی از آلسو ویری اپسیٹ، کیونکہ بے نظیر جس طرح سے آگے نکل رہی ہیں کیبنٹ کا حصہ بنے گی، کیبنٹ میں بیٹھیں گی جب بے نظیر جب مریم بے نظیر میں کہہ رہا ہوں، مریم جب وہاں پہ بیٹھیں گی کیبنٹ میں، تو پھر آبویسلی وہ شیل بھی چیئرنگ دا سچویشنز، اور سارا کچھ وہ دیکھ رہی ہوں گی، اور باقی لوگ جو ہے وہ آہستہ آہستہ اسٹیپ بیک کر جائیں گے۔ نیب نے جو سارا کیس تھا، سارا کچھ تھا، وہ ختم ہونے کے بعد اب مریم بی بی از اے فری برڈ، 1 2 دن میں ان کو پاسپورٹ بھی مل جائے گا، تو وہ پھر ایک سچویشن جو ہے پھر وہ ساری میٹنگ سب کچھ جو ہے وہ آفیشیل چیئر کر رہی ہوں گی۔ یہ ایک بڑی امپورٹنٹ، بڑی ہیوی سچویشن یہ آئے گی، آ رہی ہے، جس میں سب سے زیادہ جو اندر نون لیگ کے اندر کے حلقوں میں جو ان کو ڈر تھا، جن کی وجہ سے مریم بی بی کا کیس نہیں آگے چل رہا تھا، جس کی وجہ سے نواز شریف صاحب کا کیس نہیں آگے چل رہا تھا، نواز شریف صاحب ابھی بھی جو ہے میرا نہیں خیال کہ وہ ابھی اتنے آسانی سے ان کو آنے دیا جائے گا، یا آ جائیں گے تو وہ کیسز سے اتنے آرام سے بری ہو جائیں گے، وہ سچویشن تھوڑی سی دور ہے، ان کو جو ہے وہ تھوڑا سا ابھی مزید ٹف ٹائم دیا جائے گا، لیکن وہ باہر بیٹھ کے بھی کافی ٹف ٹائم دے رہے ہیں، اور وہ ٹف ٹائم زدائی صاحب کے لیے بھی ہے اس میں، کیونکہ زدائی صاحب جو ہے وہ اپنے بیٹے کی نیٹ پریکٹس کروا رہے تھے، اور بیٹے کی ان کا خیال تھا کہ بیٹے کی باری ہے، اور بیٹے کو اس بار جو ہے وہ 2023 میں یا جب بھی الیکشن ہوتے ہیں تو وہ اس کو وزیر اعظم بنانا ہے، اس کی نیٹ پریکٹس چل رہی تھی، اور اس کو انٹرنیشنلی اس کو جو ہے وہ اس کو پورا ایک چکر دیا جا رہا تھا، اور سارا اس کو رجسٹر کروایا جا رہا تھا، ابھی بھی وہ باہر ہی ہیں۔ تو وہ ان کے لیے ایک دم آئی اوپننگ سچویشن ہے کہ یار یہ تو اسکرپٹ کا حصہ نہیں تھا، جو میں پچھلے 2 3 ایپیسوڈ سے بھی کہہ رہا ہوں آپ کو کہ یہ اسکرپٹ کا حصہ نہیں تھا، مریم بی بی کی انٹری اس قسم کا اسکرپٹ کا حصہ نہیں تھا، اسحاق ڈار صاحب کی انٹری اسکرپٹ کا حصہ نہیں تھا، ان کی نواز شریف صاحب کی اس طرح سے اتنی زیادہ کنٹریبیوشن اسکرپٹ کا حصہ نہیں تھا، تو اس کے لیے اس سچویشن میں جو ہے وہ زدائی صاحب جو ہے وہ بہت اپسیٹ ہیں، بہت پریشان ہیں، جو لوگ کہہ رہے ہیں، جو ڈسکشن ہو رہی ہیں اس وقت، کہ وہ بہت اپسیٹ ہیں، اور آبویسلی وہ جب کسی سچویشن پہ اپسیٹ ہوتے ہیں تو وہ جو ایک اپنا جو پوائنٹ آف ویو لے کے آتے ہیں وہ کافی خوفناک، کافی خطرناک، کافی بھیانک ہوتا ہے۔ تو اب یہ سچویشن اس وقت چل رہی ہے کہ پی ٹی آئی کے لوگ جو ہیں وہ تو جو کر رہے ہیں وہ اس طرح سے کری جا رہے ہیں، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم میں سائفر پہ بات نہیں کروں گا، سائفر پہ بہت باتیں ہو رہی ہیں، بہت سارا کچھ ہو رہا ہے، چیزیں ہو رہی ہیں، پر ایٹ دا سیم ٹائم یہاں پہ ابھی یہ صورتحال بھی چل رہی ہے کہ نون لیگ کے اندر بھی تھوڑی سی ہلچل مچی ہوئی ہے، سچویشن ایسی ہے، اور پیپلز پارٹی بھی ہے جو ہے وہ بھی کہہ رہی ہے کہ یہ تو اسکرپٹ کا حصہ نہیں تھا، یہ یہاں سے کیسے ہو رہی ہیں۔ اس لیے آپ نے دیکھ لیا ہوگا کہ سارے سائفر کی چیزوں میں، ساری سچویشن میں کہیں بھی کوئی بھی ایسی کوئی اتنا ہیوی، اتنا لوڈڈ جو ہے وہ پی ٹی آئی پیپلز پارٹی کی طرف سے کوئی ریئیکشن، کوئی رسپانس کوئی اس قسم کی چیز کی نہیں آ رہی، اور سمجھتے آ گئی ہوگی کہ پچھلی گل کیے گی۔ تو یہ امپورٹنٹ چیزیں تھیں جو آج کو میں نے کہا آپ کو ڈسکس کر لیں، باقی جو روز کی ڈیلی کی باتیں ہوتی ہیں وہ تو ہوتی ہیں، لیکن میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ آپ کو وہ والی بات ہوں کہ آگے کیا ہونے والا ہے، کیا چیزیں چل رہی ہیں، اور اندر کھاتے کون سی چیزیں ہو رہی ہیں، جو خبریں چل رہی ہوتی ہیں وہ تو آپ کے پاس ہوتی ہی ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ سو دس از دا مین تھنگ کہ پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی اور نون لیگ جو ہے وہ آپس میں جو ہے ان کا کیا کلیش ہونے والا ہے، کیا سچویشن ہونے والی ہے، کیونکہ اب جو ہے وہ لڑائی جو ہے وہ بلاول اور مریم کی پہلے بھی آپس میں ایک دوسرے کے سامنے 2 3 دفعہ آ چکے ہوئے ہیں، لیکن ابھی دوبارہ جو ہے یہ ایک دوسرے کے سامنے ٹھک کر کے دوبارہ ایک دوسرے کو
بچیں گے. اینڈ لیٹ سی کہ براؤ صاحب کے والد صاحب اور مریم بی بی کے والد صاحب یہ دونوں کیسے پلے کرتے ہیں. تو ان دونوں کی ٹوٹ پھوٹ سے آبویسلی فائدہ جو ہے مزید پی ٹی آئی کو ہی ہو رہا ہے. سو لیٹ سی ہاؤ بال از رولنگ. اور اگلے ولاگ تک کے لیے اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.